بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. نمازوں کو ہی پڑھنے میں نمازی دیر کرتے ہیں، تبھی انصاف کرنے میں بھی قاضی دیر کرتے ہیں. فرشتے رزق لاتے ہیں فجر میں اٹھنے والوں کا، مگر اٹھنے کو ہم تو صبح میں دیر کرتے ہیں. وہ اپنے ہاتھ پھیلاتے ہیں انسانوں کے آگے ہی، مگر اللہ سے لینے میں اکثر دیر کرتے ہیں. جو چاہے ہم دعا سے وہ ہمیں بس مل ہی جاتا ہے، دعائیں مانگنے میں رب سے ہم ہی دیر کرتے ہیں. اگر ویڈیو اچھی لگی تو جلدی سے ویڈیو کو لائک کر لیجئے. میری حوصلہ افزائی کے لیے پلیز میرے چینل کو فری میں سبسکرائب کر لیجئے، ساتھ ہی بیل آئیکن کو دبا دیجئے.